عليك يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے حصول ثواب کے خاطر بیان سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اور یہ بھی یاد رہے کہ کسی بھی کام میں، کسی بھی عمل میں جتنی اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی اتنا ثواب بھی زیادہ ہوگا. تو آئیے، میں بھی نیت کرتا ہوں کہ نیکی کے حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا. مدنی قافلے، مدنی انعامات اور مدنی دورے کی رغبت دلاؤں گا، کہاں کہاں لگانے اور لگوانے سے بچوں گا. آپ بھی نیت کیجئے کہ نگاہ نیچی کیے خوب کان لگا کر بیان سنوں گا. ٹیک لگا کر بیٹھنے کے بجائے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا. صلو علی الحبیب، اذکر اللہ، توبو الی اللہ وغیرہ سن کر ثواب کمانے اور صدا لگانے والوں کی دل جوئی کے لیے بلند آواز سے جواب دوں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. توبو الی اللہ. صلو علی الحبیب. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے نیکی کی دعوت کے حوالے سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یعنی نیکی کی دعوت دینا اور برائی سے روکنا، اس حوالے سے کچھ عرض کرتا ہوں. حضرت سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تبارک و تعالی کی حدود میں سستی کرنے والے اور ان میں مبتلا ہونے والے کی مثال ان لوگوں جیسی ہے جنہوں نے کشتی میں قرآن اندازی کی. قرآن اندازی یعنی نمبر نکالا، تو بعض کے حصے میں نیچے والا حصہ آیا اور بعض کے حصے میں اوپر والا آیا. بس نیچے والوں کو پانے کے لیے اوپر والوں کے پاس جانا ہوتا تھا، تو انہوں نے اسے زحمت شمار کرتے ہوئے ایک کلہاڑی لی اور کشتی کے نچلے حصے میں ایک شخص سوراخ کرنے لگا، تو اوپر والے اس کے پاس آئے اور کہا کہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ کہا کہ تمہیں میری وجہ سے تکلیف ہوتی تھی اور پانی کے بغیر گزارا نہیں، اب اگر انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تو اسے بچا لیا اور خود بھی بچ جائیں گے. یعنی ہاتھ پکڑ لیا تو اسے بچا لیا اور خود بھی بچ جائیں گے، اور اگر اسے چھوڑے رکھا تو اسے ہلاک کریں گے
اور اپنی جانوں کو بھی ہلاک کریں گے. یہ بخاری شریف میں حدیث پاک ہے. اس حدیث پاک کے تحت مرآت المناجی میں ہے کہ اس حدیث پاک میں ایک مثال کے ذریعے برائی سے روکنے اور نیکی کا حکم دینے کی اہمیت کو واضح کیا گیا. اور بتایا گیا کہ اگر یہ سمجھ کر امر بالمعروف و نہی عن المنکر یعنی نیکی کی دعوت دینے اور برائی سے منع کرنے کا فریضہ ترک کر دیا جائے کہ برائی کرنے والا خود نقصان اٹھائے گا, ہمارا کیا نقصان ہے. یعنی اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر یہ سوچ کر بندہ اگر ترک کر دے کہ اگر برائی کرنے والا خود نقصان اٹھائے گا ہمارا اس میں کیا نقصان ہے, تو یہ سوچ غلط ہے. اس لیے کہ اس کے گناہ کے اثرات تمام معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں. اور جس طرح کشتی توڑنے والا اکیلا ہی نہیں ڈوبتا بلکہ وہ سب لوگ ڈوبتے ہیں جو کشتی میں سوار ہیں, تو اسی طرح برائی کرنے والے چند افراد کا یہ جرم معاشرے میں ناسور بن کر پھیلتا ہے. تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, دیکھا آپ نے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی گناہ کر رہا ہو اور ہم روکنے پر قادر ہوں اور ہم اگر نہیں روکتے تو اس کا نقصان صرف اسے نہیں بلکہ ہمیں بھی ہو سکتا ہے. تو وہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں کہ جن کا ذہن بس یہی ہے کہ یا شیخ اپنی اپنی دیکھ, وہ لوگ عبرت حاصل کریں کہ بس وہ اس جملے کے تحت یعنی یا شیخ اپنی اپنی دیکھ, یا شیخ اپنی اپنی دیکھ کے تحت صرف اپنی اصلاح کی فکر میں لگے رہتے ہیں اور دوسروں کی اصلاح کی کوشش کرنے کی طرف ان کی توجہ ہی نہیں. اور یہ بھی عرض کر دوں, آپ کی طرف توجہ دلا دوں کہ کثیر گناہ بے شمار گناہ ایسے ہیں کہ جن کا نقصان دوسروں کو بھی پہنچتا ہے, یعنی خود گناہ کرنے والوں کو تو پہنچتا ہے اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی پہنچتا ہے. مثلا اگر کوئی شخص چوری کرتا ہے, چوری کرنا کیا ہے؟ گناہ. چوری کرنا کیا ہے؟ گناہ. تو اب اس شخص نے دنیاوی لالچ کی خاطر چوری کی اور اس نے گناہ کبیرہ کیا, تو اس نے اپنا تو نقصان کیا مگر اس کے ساتھ ساتھ اس شخص کا بھی نقصان ہوا جس کا مال چرایا گیا. نقصان ہوا نا اس کا بھی, اس نے گناہ کر کے اپنا نقصان کیا اور اس کی وجہ سے اس کی اس حرکت کی وجہ سے جس کا مال چوری ہوا اس کا بھی نقصان ہوا. اسی طرح بالکل یہی معاملہ ڈاکہ ڈالنے, امانت میں خیانت کرنے, گالی دینے, تہمت لگانے, غیبت کرنے, چغلی کھانے, کسی کے عیب اچھالنے, ناحق کسی کا مال کھانے, خون بہانے,
کسی کو بلا اجازت شرعی تکلیف پہنچانے یا قرض دبا لینے، کسی کی چیز اس سے ناگوار گزرنے کے باوجود بلا اجازت استعمال کرنے، ماں باپ کو ستانے اور بد نگاہی کرنے وغیرہ کا ہے۔ اب اگر ہر ایک کو ان گناہ کرنے کی کھلی چھوٹ دے دی جائے تو پھر کیا ہوگا؟ نہ کسی کا مال سلامت رہے گا، نہ ہی کسی کی عزت سلامت رہے گی، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ ہمارا معاشرہ درندوں کے جنگل کا منظر پیش کرنے لگے گا کہ بھائی انسان نہیں رہتے، درندے رہتے ہیں، کہ نہ ان کے آگے مال سلامت ہے، نہ کسی کی عزت سلامت ہے، نہ کسی کی آبرو سلامت ہے، بس ان سے بچ کے رہو۔ کہ جس طرح درندہ بلا دیکھے بے خوف ہو جب چاہے وہ کسی پر اٹیک کر دے تو بندہ ڈرتا ہے نا کہ بھائی یہ جب چاہے اٹیک کر دے، تو ظاہر پر یہی حال ہوگا درندوں کا جنگل کہ جب چاہے وہ کسی پر اٹیک کر دے، کسی پر ڈاکہ ڈال دے، کسی کی چوری کر لے۔ اگر اس طرح بالکل اس نے عام اگر دے دیا جائے، اور بعض گناہ ایسے ہیں کہ جن کے کرنے سے انسان کی عزت کو بھی نقصان پہنچتا ہے، مثلا جو شخص چغل خور یا زانی یا شرابی کے طور پر مشہور ہو جائے تو اب سب پر عیاں یعنی ظاہر ہے کہ معاشرے میں اس کا کیا مقام ہوتا ہے۔ یعنی اگر ہمیں پتا چل جائے کہ فلاں شخص چغل خور ہے تو اب ہماری نظر اس کی کیا اس کی عزت ہوگی، اسی طرح ہمیں پتا چل جائے یہ شرابی ہے یا یہ زانی ہے یا یعنی یہ بدکاری وغیرہ کرتا ہے تو ہماری نظر اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ تو چونکہ اس کی عزت ہمارے نزدیک بالکل اس کی ختم ہو گئی۔ تو یہ گناہ ایسے ہے کہ جن کے کرنے سے بندے کی عزت بھی جاتی ہے۔ اب چونکہ چور جب چوری کرتا ہے تو وہ بالکل جو نا چھپ کے کرتا ہے، مگر جب پتہ چل جائے کہ اس نے چوری کی، یہ چوریاں کرتا ہے، تو یہ بھی ایک ایسا کام ہے کہ اس سے بھی لوگوں کی نظروں میں جو نا وہ اس کا کیا مقام ہوگا۔ اور بعض گناہ ایسے ہیں کہ جو انسان کے مال کو نقصان پہنچاتے ہیں، مثلا جوا کھیلنے کی لت پڑ جانا، سود پر قرض لینا، کام کاج کرنے کے بجائے فلمیں ڈرامے دیکھنے میں مشغول رہنا، تو مذکورہ کاموں میں ملوث افراد مالی طور پر جس طرح دن دگنی رات چگنی الٹی ترقی کرتے ہیں، تو یہ کسی صاحب عقل سے مخفی نہیں کہ ان تمام دنیاوی نقصانات کے ساتھ ساتھ ایسے شخص کو اخروی طور پر نقصان کا سامنا ہے، جو جہنم کے بھیانک اور ہولناک عذاب کی صورت میں پیش آ سکتا ہے۔ تو میٹھے اسلامی بھائیو، پتا چلا کہ ہمیں یا شیخ اپنی اپنی دیکھ کے بجائے اپنی اصلاح کے ساتھ ساتھ دوسروں کی اصلاح کی بھی کوشش کرنی چاہیے۔ آج دیکھیں کہ ہم طرح طرح کی مصیبتوں میں گرفتار ہیں، ہم طرح طرح کی پریشانیوں کا شکار ہیں۔ آج مسلمانوں پر کس طرح ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں، یعنی کیا کیا مسلمانوں کے حالات ہیں، اگر ان پہ کلام کیا جائے تو وقت کم ہے، یعنی مسلمانوں کے حالات کیسے ہو گئے، یعنی ہمارے حالات کیسے ہو گئے۔ تو کہیں یہ ایسا تو نہیں کہ ہم نے نیکی کی دعوت دینا چھوڑ دیا، کہ یہ کہیں اس کے سبب تو یہاں پر عذاب تو نہیں ہے؟ یہ آئیے ایک عبرتناک روایت سنیے اور اپنے آپ کو عذاب الہی سے ڈرائیے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان با قرین آئے، قسم ہے اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یا تو تم اچھی بات کا حکم کرو گے اور بری بات سے منع کرو گے، یا
اللہ تعالی تم پر جلد اپنا عذاب بھیجے گا، پھر دعا کرو گے اور تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ اس حدیث پاک کے تحت مرآت المناجی میں کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یعنی نیکی کا حکم دینے اور برائی سے منع کرنے کی ذمہ داری سے پہلو تہی، یعنی ٹالم ٹول کتنا بڑا جرم ہے۔ حدیث پاک میں نہایت وضاحت کے ساتھ اس کا بیان کیا گیا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا تو تمہیں یہ فریضہ انجام دینا ہوگا یا اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد اگر دعا بھی کرو گے تو قبول نہ ہوگی۔ یہ نہایت سخت قسم کی وعید یعنی سزا دینے کی دھمکی ہے، یعنی جب تک تم اپنی کوتاہی کا ازالہ یعنی اسے دور نہیں کرو گے اور اللہ تعالی سے معافی نہیں مانگو گے تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چرن کے ناظرین، آج ہمارے حالات کچھ اسی طرح کے نظر آ رہے ہیں کہ دعائیں کی جاتی ہیں مگر قبول نہیں ہوتی۔ مسلمان کس طرح پستی کا شکار ہے، مسلمان کس طرح پریشانیوں کا شکار ہے، مسلمانوں کی حالت کیا ہے یہ آپ کے سامنے۔ تو یہ حالت کی وجہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے نیکی کی دعوت دینا چھوڑ دیا، ہم نے برائی سے منع کرنا چھوڑ دیا، ہم اگلے کو برائی میں مبتلا دیکھ رہے ہیں اس کے باوجود ہم جانتے بھی ہیں کہ میں اس کو کہوں گا تو مان جائے گا، اس کے باوجود ہم اسے روک نہیں پا رہے، ہم اسے روکتے نہیں ہیں۔ تو کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جو ہمارے حالات ہیں ان کے اسباب یہی ہو۔ اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے۔ لمیٹڈ اسلام بھائیو، آئیے مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ امیر اہل سنت نے جو ہمیں یہ اپنا مدنی مقصد دیا ہے اس پر کمر بستہ ہو جائیں اور اس پر عمل کریں، اپنی اصلاح کے لیے مدنی نامات اور عمل کریں، روزانہ فکر مدینہ کریں اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنے کے لیے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے ہمیں مدنی قافلوں کا سفر عطا فرمایا ہے۔ اور مدنی قافلے یہ ساری دنیا میں نیکی کی دعوت دینے کا ایک بہترین ذریعہ ہے کہ خود ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بھی راہ خدا میں متعدد سفر کیے، جن کے دوران آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سی تکلیفوں کا سامنا کیا، مصیبتیں جھیلی، تانے سنے، زخم سہے، پتھر کھائے، فاقوں کے سبب پیٹ پر پتھر باندھے، لیکن پھر بھی راتوں کو اٹھ اٹھ کر رو رو کر لوگوں کی ہدایت کے لیے دعائیں کی اور لوگوں کے پاس جا جا کر اسلام کی دعوت کو عام کیا۔ صحابہ کرام علیہم الرضوان کی اکثریت ایسی تھی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے علم دین حاصل کیا، پھر اسے ساری دنیا میں پھیلانے کے لیے راہ خدا میں سفر اختیار کیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام علیہم الرضوان کے مزارات صرف مدینہ طیبہ ہی میں نہیں بلکہ دنیا کے متعدد مقامات پر موجود ہیں، یعنی صحابہ کرام کے مزارات دنیا کے متعدد مقامات پر موجود ہیں، کئی مقامات پر موجود ہیں۔ حالانکہ روایتوں میں ہے کہ
حجت الوداع کے موقع پر کم و بیش یا تقریباً جو ہے وہ 124,000 صحابہ کرام علیہم رضوان تھے، جبکہ جنت البقیع میں شاید 10,000 صحابہ کرام علیہم رضوان کے مزارات ہیں، تو اب بقایا 114,000 کہاں گئے، ان کے مزارات کہاں ہیں؟ تو یہ سارے دنیا میں نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے پھیل گئے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جو اسلام سیکھا تو اس اسلام کو پھیلانے کے لیے یہ پھیل گئے، نیکی کی دعوت عام کرنے کے لیے پھیل گئے، برائیوں سے روکنے کے لیے انہوں نے دنیا کا سفر اختیار کیا اور مختلف مقامات پر چلے گئے، اور جہاں گئے یعنی انہوں نے واقعی نیکی کی دعوت کے لیے ایسا سفر کیا کہ انہوں نے تو ہجرت کر لی، اور جہاں گئے وہیں ان کا مزار بن گیا، اور صحابہ کرام علیہم رضوان کے بعد تابعین کرام نے بھی یہی کام کیا کہ جو انہوں نے صحابہ کرام علیہم رضوان سے سیکھا تو وہ اسے دنیا میں پھیلانے کے لیے مختلف جگہوں پر تشریف لے گئے، اس کے بعد تبع تابعین نے کیا، پھر ائمہ عظام نے اور اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام نے نیکی کی دعوت عام کرنے کے اس سلسلے کو آب و تاب کے ساتھ قائم رکھا، اور ایسا قائم رکھا کہ یہ ہسٹری جاننے والوں سے مخفی نہیں، اور اکابرین کے نقش قدم میں چلتے ہوئے امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے مسلمانوں کی اصلاح کے لیے شب و روز کوشش کی، اور آپ دامت برکاتہم العالیہ ہر اسلامی بھائی کو خصوصی طور پر مدنی قافلوں میں سفر کی ترغیب دلاتے رہتے ہیں۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آئیے وہ جو مجھے مدنی چینل پر سن رہے ہیں وہ بھی، کہ 8, 9, 10 محرم الحرام اسے راہ خدا میں گزاریں، کہ دیکھیں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا میں کس طرح انہیں شہید کیا گیا، بھوکے پیاسے رہ کر یہ شہید ہوئے، تو ان کے ایصال ثواب کے لیے اور انہوں نے جس دین کی خاطر اپنی جان قربان کی، اسی دین کی سر بلندی کے لیے انہی دنوں میں راہ خدا میں سفر کیجئے، اور واقعی یہ بہت مبارک دن ہے کہ عاشورہ تو بہت مبارک دن ہے، کہ اس کے تو بہت فضائل ہیں مگر ذہن میں نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کی پیدائش عاشورے کے دن ہوئی، حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات زمین پر جو وہ عاشورے کے دن ہی ہوئی، ان کے جو توبہ بھی جو وہ عاشورے کے دن قبول ہوئی، فرعون سے جو نجات ملی موسیٰ علیہ نبی حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کی قوم کو، تو وہ دن بھی عاشورے ہی کا تھا، تو اس دن کے تو بہت فضائل ہیں، اور اس دن کے بارے میں آتا ہے کہ آب زمزم شریف تمام پانیوں میں پہنچ جاتا ہے، تو یہ وہ مبارک دن ہے، اور جو شخص یہ مبارک دن راہ خدا میں گزارے، نیکی کی دعوت دینے میں گزارے، برائیوں سے روکنے میں گزارے، مسجد میں گزارے، تو اس کی تو کیا بات ہے۔ تو میرے میٹھے اسلام بھائیو، اب نیت کیجئے کہ انشاءاللہ عز و جل 8, 9, 10 محرم الحرام انشاءاللہ ہم مدنی قافلے میں سفر کریں گے انشاءاللہ عز و جل، اور اس میں برما میں جو میرے مسلمان بھائی شہید ہوئے ان کو نہیں بھولیے گا، اور جو بیچارہ بھی بے یار و مددگار ہیں، جو بھی وہاں پھنسے ہوئے ہیں، جو جن حالات میں ہیں، انہیں نہ بھولیے گا، ان مدنی قافلوں میں جو شہید ہوئے برما میں ظلم و ستم کے ساتھ، ان کے لیے دعائے مغفرت کیجئے گا، ان کے لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کیجئے گا، اور جو وہاں بچھڑے ہیں ان کے ملنے کی دعائیں کیجئے گا، جو بیچارے بے یار و مددگار ہیں ان کے لیے دعا کیجئے گا، جن کے گھر لٹ گئے، جن کی املاک جلا دی گئی، ان کے لیے بھی دعائیں کیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، اللہ تبارک و تعالی عالم اسلام پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے، اللہ تعالی مسلمانوں کو ایک اور نیک کر دے، اللہ تعالی مسلمانوں کو اپنا کھویا ہوا وقار پھر عطا فرمائے۔
آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں مبلغ بنوں سنتوں کا خوب چرچا کروں سنتوں کا ہو کرم بحر خاک مدینہ.